بہت ساری لڑکیوں نے 10-10 کے جی 15-15 کے جی لوز کیے ہیں اینڈ آئی واز امپریسڈ. السلام علیکم فرینڈس, اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. اس چینل میں ہم آپ کے لیے پاکستان شعبے سے جڑی ہوئی نئی نئی اپڈیٹ بناتے رہیں گے, تو براہ مہربانی ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک والے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ. Guys, she makes it look easy, but this is actually really hard. Yeah, and also this hurts. I'm going for that. They need to turn.